فقیروں کو گنج سخا دینے والے غریبوں کو دم سے لگا دینے والے یا والے والے وہاں دینے والے کنارے پہ کشتی لگا دینے والے محمد حق سے ملا دینے والے والے کہیے سبحان اللہ فقیروں کو گنج سخا دینے والے غریبوں کو دم سے لگا دینے والے یا والے والے وہاں دینے والے کنارے سے کشتی لگا دینے والے محمد حق سے ملا دینے والے تو فرش سے عرش پر جانے والے تمہیں مندرم سے دیوانے والے تمہیں مندرم سے دیوانے والے زمانے آئے بہت آنے والے زمانے میں آئے بہت آنے والے نہ آیا نہ آیا تو سعی آنے والے سلام دیوانوں محفل نعت ابھی ختم نہیں ہوئی ہے محفل نعت تو ابھی شروع ہوئی ہے ابھی تو آپ حضرات نے صرف قرآن پاک کی تلاوت اور ایک حمد پاک اور ایک نعت پاک سماعت فرمائی ہے اب آئیے میں بلا تاخیر ہمارے عزیزم جناب انور رضا صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ نعت پاک کی محفل کو آگے بڑھائے اور تمام سامعین سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنی نشستوں کو برقرار رکھے اور اپنے نامے اعمال میں نعت پاک سن کر بھرپور نیکیوں کا اضافہ کرے تمام حضرات اسی طرح انشاءاللہ تعالی محفل زیادہ تاخیر تک نہیں چلیں گی اب حضرات جب تک بیٹھے رہیں گے انشاءاللہ جب تک محفل چلتے رہے گی سب سے بس والی اصل لوک میں
कबद और दूल्हे का सेहरा हमारे फैज़ भाई दूल्हे साहब जहाँ भी होंगे वो आके आगे बैठ जाइए इंशाल्लाह, क्योंकि थोड़ी देर में उनका सेहरा भी पढ़ा जाएगा, तो आप लोग भी बैठे रहिए थोड़ी देर और उसके बाद में इंशाल्लाह सलात व सलाम पढ़ के महफिल ख़त्म हो जाएगी। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम। सलातु व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम।